बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। देसी टीवी यूएसए से प्रोग्राम शायराना रंग के साथ मैं हूँ नादिया राजपूत। आज जो शायर जिनका मैं तारुफ़ आपको करवाऊँगी और जिनकी शायरी मैं आपके साथ शेयर करूँगी वो जो हैं किसी भी तारुफ़ के मोहताज नहीं हैं। उर्दू अदब में एक ख़ास नाम और एक मकाम बनाया उन्होंने। मैं बात कर रही हूँ जॉन एलिया की, जो कि पैदा हुए अमरोहा इंडिया में और उसके बाद माइग्रेट करके जो है वो हिजरत करके पाकिस्तान आ गए, कराची में शिफ्ट हुए और अपनी जो बकाया ज़िंदगी है, जो बकिया ज़िंदगी है, वो उन्होंने पाकिस्तान में गुजारी और यहीं पर वो जो है वो उनकी डेथ हुई और आसूदा खाक हुए। अगर बात की जाए जॉन एलिया की तो जो 1931 में ये पैदा हुए अमरोहा में और सन 2002 में जो है ये इनकी वफ़ात हुई कराची में। अगर बात करें हम जॉन एलिया की शायरी की तो इनकी जो शायरी है वो प्यार मोहब्बत इससे भी मुतल्लिक़ है और इसके अलावा जो है वो इनकी ज़िंदगी में जो है वो काफ़ी उतार चढ़ाव चल रहे थे और इसके अलावा जो है ये अपनी फ़ैमिली से सेपरेट हो गए, एक अरसा गुजारा अपनी फ़ैमिली के साथ। और जब इन्होंने अपनी फ़ैमिली को छोड़ा, इनके 3 बच्चे भी थे और अपनी वाइफ को छोड़ा, तो फिर इन्हें अपने घर के टूटने का एहसास हुआ और फिर इन्हें एहसास हुआ कि फ़ैमिली क्या होती है, ख़ानदान क्या होता है और उसका इंसान के साथ ताल्लुक़ क्या होता है और उसके बग़ैर इंसान की ज़िंदगी कितनी अधूरी है। ज़ाहिदा हिना से जो है ये इनकी शादी हुई। वो एक कोई स्कूल टीचर थी कहा जाता है और उसके अलावा जो है जब इनसे उनकी मुलाकात हुई तो दोनों जो है एक दूसरे को इनको प्यार हो गया और उसके बाद जो है वो इन्होंने शादी कर ली। काफ़ी अरसा एक दूसरे के साथ रहे और कहा जाता है कि जब आप इनसे सेपरेट हुए तो आपकी ज़िंदगी में बहुत ज़्यादा दुख तकलीफ़ मसाइब और परेशानियां जो हैं वो आ गई और इन सब चीज़ों ने इनको घेर लिया। अगर बात की जाए तो आप जब मुशायरों वग़ैरह में जाते थे तो आप काफ़ी ज़्यादा उदास नज़र आते थे और बाज़ औक़ात चिड़चिड़े हो जाते थे और गुस्से में आ जाते थे, जिसका जो ये एलिमेंट है आपकी शायरी के अंदर भी नज़र आता है। यानी बाज़ औक़ात जो है शायरी बहुत ज़्यादा जो है वो आपकी समझें कि एक दिल के नर्म गोशे से जो है वो की गई है और बाज़ औक़ात इंसान बहुत ज़्यादा दुखा हुआ है उसका दिल और वो जो है दुख दर्द और तकलीफ़ में मुब्तला है और फिर उसने जो है वो अपनी शायरी की है। इनकी अगर बात की जाए तो इनकी शायरी जो है वो बहुत ज़्यादा लोगों के अंदर उसको पजीराई मिली और अभी मैं उनके कुछ अल्फाज आपके साथ शेयर करती हूँ। जो जॉन एलिया ने जो है वो बोले थे वो अल्फाज मैं आपके साथ शेयर करती हूँ कि सारे रिश्ते लफ्ज़ से हैं, सारे रिश्ते लफ्ज़ से हैं, लफ्ज़ के हैं और लफ्ज़ में हैं, जो ख़याल भी है तसव्वुर भी और मानी भी, हम और तुम और वो सब जो हमारी बातें सुन रहे हैं, लफ्ज़ में सोचते हैं, लफ्ज़ की लज्जत में जीते हैं और लफ्ज़ की अज़ियत में ही मरते हैं। हम लफ्ज़ों ही में रहते हैं, मिलते हैं और लफ्ज़ों में ही बिछड़ते हैं, लफ्ज़ ही अपनाते हैं और लफ्ज़ ही गवाते हैं। एक बहुत ज़्यादा इनका जो शेर है बहुत ज़्यादा मशहूर, जिसके बारे में खलीलुर रहमान कमर ने भी कहा कि मुझे उनका जो सबसे अच्छा शेर है, खलीलुर रहमान कमर को तो आप वैसे भी जानते होंगे, पाकिस्तान के एक बहुत बड़े अदीब हैं। इसके अलावा फ़िल्म्स भी उन्होंने कुछ लिखी, इसके अलावा जो है वो ड्रामास उन्होंने लिखे बहुत ज़्यादा और काफ़ी उन्होंने जो है पाकिस्तान की फ़िल्म इंडस्ट्री और ड्रामा इंडस्ट्री में अपना नाम बनाया। बहुत बड़े पाकिस्तान के माया नाज राइटर्स में से अगर हम कहें तो उनका नाम जो है वो काबिल ज़िक्र है। तो एक ख़ूबसूरत शेर जो खलीलुर रहमान कमर ने भी कहा कि मुझे जॉन एलिया का ये शेर बहुत पसंद है, तो वो मैं आपको सुनाती हूँ। मुझसे मिलने को आप आए हो, मुझसे मिलने को आप आए हो, बैठिए बुला के लाता हूँ, बैठिए बुला के लाता हूँ। और एक और लाइन सुने बहुत ही खूबसूरत। मुस्तकिल बोलता ही रहता हूँ, मुस्तकिल बोलता ही रहता हूँ, कितना खामोश हूँ मैं अंदर से, मुस्तकिल बोलता ही रहता हूँ, कितना खामोश हूँ मैं अंदर से। बहुत डेप्थ वाला शेर है, यानी इसमें ये कहना चाह रहे हैं बहुत गहराई है इसके अंदर। आपने अमूमन देखा होगा कि जो लोग जो हैं बहुत ज़्यादा बातें करते हैं, बहुत ज़्यादा बोलते हैं, अमूमन उनके बारे में कहा जाता है कि शायद वो जो हैं बहुत ज़्यादा दुखी हैं और उनके दिल को काफ़ी ज़्यादा चोट पहुंची हुई है और बहुत अजियत से गुज़रे हैं। प्यार मोहब्बत इश्क में शायद उनको धोखा मिला है या वो इस अजियत से गुज़रे हैं, इस वजह से उनका दिल बहुत दुखी हो गया, लेकिन वो जो है वो हंसते रहते हैं, मुस्कुराते रहते हैं इंसानों के सामने और अपने गम को छुपाते रहते हैं। कहने लगे गरूर से, कहने लगे गरूर से ख़त दीजिए मेरे, कहने लगे गरूर से ख़त दीजिए मेरे,
اور میں بھی کوڑا دان اٹھانے چلا گیا، اور میں بھی کوڑا دان اٹھانے چلا گیا۔ اچھا، جیسے میں نے آپ کو پہلے بھی بتایا کہ جان ایلیا جو ہے جب مشاعروں وغیرہ میں جاتے تھے تو بہت زیادہ جب دکھی ہوتے تھے تو وہ جو ہے غصے میں بعض اوقات کچھ شعر پڑھ رہے ہوتے تھے، اور جو ہے ارد گرد اپنے دوستوں کو مخاطب کر کے کہہ رہے ہوتے کہ آپ بھی میرا شعر سنیں، آپ بھی میرا شعر سنیں، اور آڈینس سے بھی مخاطب ہوتے تھے، اور کچھ لوگ جو ہیں وہ ان کا اس موقع پر جو ہے وہ مذاق بھی اڑا رہے ہوتے تھے، لیکن جن کے دل کو ان کی طرح اذیت پہنچی ہوتی تھی، دکھ پہنچا ہوتا تھا، مصائب کا شکار ہوتے تھے، تکلیف کا شکار ہوتے تھے، تو وہ شاید بخوبی ان کے دکھ کو، اذیت کو، تکلیف کو سمجھ سکتے تھے۔ تو ایک اور شعر جو ہے وہ جو انہوں نے بہت زیادہ سمجھیں کہ غصے میں کہا، اور جو ہے وہ میں آپ کو سناتی ہوں۔ ہے برپا ہر گلی میں شور نغمہ، ہے برپا ہر گلی میں شور نغمہ، میری فریاد ماری جا رہی ہے، میری فریاد ماری جا رہی ہے پہلو میں ٹکے کی ایک حسینہ، ہے پہلو میں ٹکے کی ایک حسینہ، میری فرقت گزاری جا رہی ہے۔ دیکھیں اس میں بھی ان کا اشتعال اور غصہ جو ہے وہ اس شعر کے اندر آپ کو نظر آئے گا، یعنی کہیں یعنی ایسے انسان تھے کہ جو اپنے خیالات کا جو اظہار تھا وہ برملا کرتے تھے، یعنی کسی سے ڈرتے نہیں تھے، اور اپنے خیالات جو ہیں وہ عوام الناس سے، لوگوں سے محفل میں جب بیٹھتے تھے اور شاعری کرتے تھے تو اگر وہ خوش ہوتے تھے تو خوشی کے شعر جو ہے وہ سناتے تھے، اور اگر غصے میں ہوتے تھے تو ان کا وہ جو غصہ تھا اور وہ جو ایک پرسنالٹی کے اندر جو ہے وہ ایک اداسی تھی وہ ان کے شعروں کے اندر نمایاں نظر آتی تھی۔ کون اس گھر کی دیکھ بھال کرے، کون اس گھر کی دیکھ بھال کرے، روز ایک چیز ٹوٹ جاتی ہے۔ بہت گہرائی والا شعر، یعنی وہ یہ کہنا چاہ رہے ہیں گھر سے مطلب ان کا یہ ہے کہ میں میرا دل یا میری روح، میرا جسم، میرے احساسات، یعنی یہ جو ہے روز میرے جسم کے اندر ایک چیز ٹوٹ جاتی ہے، میرے خیالات، احساسات اور جذبات جو ہیں وہ بہت زیادہ مجروح ہو جاتے ہیں، اور میں بہت زیادہ ناخوش ہو جاتا ہوں، اور میرا دل بری طرح گھائل ہو جاتا ہے، ٹوٹ جاتا ہے۔ تو میں کب تک اپنی آپ کی حفاظت کروں، کب تک میں اپنے دکھوں کا جو مداوع ہے وہ اس کے لیے میں پریشان ہوں۔ بہت بھیڑ تھی ان کے دل میں، بہت بھیڑ تھی ان کے دل میں، خود نہ نکلتے تو نکال دیے جاتے۔ ایک ناٹک زندگی جس میں، ایک ناٹک زندگی جس میں آہ کی جائے واہ کی جائے، یعنی وہ کہہ رہے ہیں کہ زندگی جو ہے وہ ایک ناٹک ہے، ایک ڈرامہ ہے، جس کے اندر جو ہے وہ کبھی بہت زیادہ خوش ہوا جائے، ہر بات پہ جو ہے وہ واہ واہ کی جائے، اور کبھی جو ہے وہ اپنے درد، دکھ، تکلیف کی وجہ سے جو ہے آہ کی جائے اور سوگ منایا جائے، اور جو ہے بہت زیادہ پریشان ہوا جائے، یعنی یعنی آپ یہ کہہ سکتے ہیں کہ زندگی جو ہے وہ سمجھیں کہ ہر وقت جو ہے وہ کسی نہ کسی طرح اتار چڑھاؤ کا شکار ہے، کبھی اس کو عروج ہے اور کبھی اس کو زوال ہے، یعنی زندگی جو ہے وہ ایک ڈرامے کی طرح ہے، یعنی جیسے ڈرامے میں ہوتا ہے کہ کبھی جو ہے وہ خوشی کے لمحات ہوتے ہیں، کبھی غم کے لمحات ہوتے ہیں، اور وہ انسان دیکھ رہا ہوتا ہے، اسی طرح انسان کی اپنی زندگی بھی جو ہے، یعنی اب ڈرامہ بھی جو ہے وہ ہمارے جذبات کی، ہمارے معاشرے کی عکاسی کرتے ہیں، اور ڈرامہ میں بھی یہی سب چیزیں دکھائی جاتی ہیں۔ تو وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ زندگی ایک ناٹک ہے، ایک ڈرامہ ہے، جس میں جو ہے وہ ہم بہت ساری چیزیں کر رہے ہوتے ہیں جو ہم نہ چاہتے ہوئے بھی جو ہے جو ہم کرنا ہی نہیں چاہتے لیکن وہ ہم کرتے ہیں۔ چاند تارے بلا وجہ خوش ہیں، میں تو کسی اور سے مخاطب ہوں۔ اس شعر میں جو ہے وہ شاعر جو جان ایلیا ہے وہ یہ کہنا چاہ رہے ہیں کہ انسان جیسے بعض اوقات پیار، محبت، عشق میں جو ہے وہ جو اپنا محبوب ہوتا ہے اس کو چاند تاروں سے تشبیہ دے رہا ہوتا ہے کہ میرا محبوب جو ہے وہ چاند ہے یا وہ ستاروں کی طرح ہے، بہت خوبصورت ہے۔ تو وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ چاند تارے تو بلا وجہ بدنام ہے، لیکن انسان جو ہے وہ اصل میں اپنے محبوب سے مخاطب ہو رہا ہوتا ہے اور اپنے محبوب سے بات کر رہا ہوتا ہے۔ تو یعنی یہ سب چیزیں جو ہیں، جو قدرت کے نظارے ہیں، مناظر ہیں، یہ جو ہیں ان پہ تو ہم بعض اوقات جو ہے ہم ویسے ہی کہہ رہے ہوتے ہیں کہ ہمیں فلاں چیز پسند ہے، فلاں چیز پسند ہے۔ ایک بہت خوبصورت لائن جان ایلیا کی جو بہت زیادہ مقبول ہے، اب میری کوئی زندگی ہی نہیں، اب میری کوئی زندگی ہی نہیں، اب بھی تم میری زندگی ہو کیا۔ سب سے آخر میں جان ایلیا کی وہ لائنز جو بہت زیادہ مقبول ہوئیں اور لوگوں نے بہت زیادہ پسند کی، ابھی بھی جو ہے آپ نے دیکھا ہوگا کہ اس پہ لوگوں نے گانے وغیرہ بھی بنائے، ان لائنز کو جو ہے وہ موسیقی میں پرو دیا گیا۔ عمر گزرے گی امتحان میں کیا، داغ ہی دیں گے مجھ کو دان میں کیا۔
مجھ کو تو کوئی ٹوکتا بھی نہیں، مجھ کو تو کوئی ٹوکتا بھی نہیں، یہی ہوتا ہے خاندان میں کیا؟ خود کو جدا جانا زمانے سے، خود کو جدا جانا زمانے سے، آ گیا تھا میرے گمان میں کیا، آ گیا تھا میرے گمان میں کیا؟ یوں جو تکتا ہے آسمان کو تو، یوں جو تکتا ہے آسمان کو تو، کوئی رہتا ہے آسمان میں کیا، کوئی رہتا ہے آسمان میں کیا؟ یہ مجھے چین کیوں نہیں پڑتا، یہ مجھے چین کیوں نہیں پڑتا؟ ایک ہی شخص تھا جہان میں کیا، ایک ہی شخص تھا جہان میں کیا؟ یعنی اس میں بھی ان کی کافی زیادہ اس شاعری کے اندر ان کی اداسی نظر آ رہی ہے۔ جب ان کا سپریشن ہوا اس کے بعد جو وہ بہت زیادہ افسردہ ہو گئے، اور وہ ہر وقت جو ہے وہ انہی خیالوں میں کھوئے رہتے تھے اور بہت زیادہ مس کرتے تھے ان لمحات کو۔ اس کی امید ناز کا ہم سے یہ مان تھا کہ آپ، اس کی امید ناز کا ہم سے یہ مان تھا کہ آپ عمر گزار دیجئے، عمر گزار دی گئی۔ اس کے ساتھ ہی آج کا پروگرام ہم اختتام پذیر کرتے ہیں۔ اگلی دفعہ کسی اور شاعر کی شاعری کے ساتھ حاضر ہوں گے، تب تک نادیہ راجپوت کو دیجیے اجازت۔ اللہ حافظ۔